آقا مولا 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 مدنی مولا آقا مولا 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 مدنی مولا مصطفیٰ جانِ رحمت پھیلا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پھیلا کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پھیلا کو سلام آقا مولا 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 مدنی مولا نفسی نفسی کا ہوگا قیامت میں شور نفسی نفسی کا ہوگا قیامت میں شور جب کسی کا کسی پر چلے گا نظر نفسی نفسی کا ہوگا قیامت میں شور جب کسی کا کسی پر چلے گا نظر ان کے ہاتھوں میں ہوگی شفاعت کی ڈور ان کے ہاتھوں میں ہوگی شفاعت کی ڈور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام آقا مولا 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 مدنی جب میں پہنچوں دیاری حبیب خدا جب میں پہنچوں دیاری حبیب خدا مصطفیٰ ساتھ ہو اور احمد رضا جب میں پہنچوں دیاری حبیب خدا مصطفیٰ ساتھ ہو اور احمد رضا نعت خوانی کا جب ہو واہ تذکرہ نعت خوانی کا جب ہو واہ تذکرہ مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں گا رضا مصطفیٰ جانِ رحمت میں لاکھوں سلام آقا مولا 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 مدنی مولا ہند میں سنیت کو جو زندہ کیا اے نظارہ عرب میں بھی پھیلا دیا ہند میں سنیت کو جو زندہ کیا اے نظارہ عرب میں بھی پھیلا دیا وہ اڑیسے کا شیر ببر بادشاہ وہ اڑیسے کا شیر ببر بادشاہ جل بھی جن کے ڈر سے لرز ترارا جل بھی جن کے ڈر سے لرز ترارا اس مجاہد ملت پہ لاکھوں سلام